بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن بیوٹی. اس ویڈیو میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں نیک لائن، نیک ڈیزائنز، گلا ڈیزائنز، ڈفرینٹ ڈیزائنز ہیں آپ لوگوں کے بلاؤز کے لیے، کوٹیز کے لیے، شارٹ شرٹس کے لیے. اسپیشلی بہت ہی اسٹائلش اس میں نیک ڈیزائنز ہیں. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو بہت اچھے آئیڈیاز ملیں گے اس ویڈیو سے. نیک ڈیزائنز کی ویڈیو ہے، تمام نیک ڈیزائن بہت ہی اچھے ہیں، آپ لوگ بنوائیں اتنا ہی ڈیزائن تو پہنیں. ڈفرینٹ ڈیزائن ہوں گے تو آپ لوگوں کے اسٹائل جو ہیں اپنے آپ کے ڈریسز کے وہ بھی وہ ڈفرینٹ ہی لگیں گے. ہمیشہ ہر دفعہ نیو لک لگے گی آپ کے ڈریس کی. فرینڈ، اگر آپ فرسٹ ٹائم آئیں میرے چینل پہ تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن پہ پریس بھی کریں. ویڈیو کو لائک کریں اینڈ شیئر کریں اپنے فرینڈ کے ساتھ. نیکسٹ ویڈیو کے لیے اچھا سا مجھے کامنٹ کریں، اچھی سی ایڈوائس دیں.
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, अपने आसपास के लोगों का भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।